ہمارے پاکستان میں جتنی بھی منورٹیز ہیں، خواہ وہ کرسچن ہیں، ہندو ہیں، سکھ تو ہم ہیں ہی، تو وہ سارے ہمارے بھائی ہیں. اور میں یہ بڑے دعوے کے ساتھ اسپیشلی ہندوستان کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہم اپنے پاکستان میں بہت خوش ہیں. اسپیشل تھینکس پاک آرمی کا اور عمران خان صاحب کا جنہوں نے ہمارا کرتارپور والا گردوارہ کوریڈور بنایا ہے. بالکل رائٹ. اور سکھ قوم، یہ تھانوں میسج دینا چاہتی ہاں کہ جڑے سارے مسلمان ویران کے اتنے ظلم کرن ڈے ہو، سارے اللہ تعالیٰ کے گھر مسیتوں ڈھاؤن ڈے ہو، یہ مڑ جاؤ. نہیں تو سکھ قوم جی اج کے دور کے سکھان نے اپنے گھر کے بوہے کھول دیتے دلی کے اور سارے مسلمان پریواروں کو اپنے گھر کے رکھ لیا، گردوارا صاحب کھول دیتے ہیں، پانچ ہزار بندے گردوارے کھول کے تو انہیں مسیتوں کے جدہ مسیتوں چاہ نماز پڑھتے ہاں اسی طرح گردوارے میں ان کے لیے صف بچھائی اور ان کو ٹوپیاں دی اور وضو کرا کے باقاعدہ نماز ان سے پڑھوائی. اور ہم یہ اسپیشل بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ مت سمجھے کہ ہمارے مسلمان بہن بھائی جو ہندوستان میں ہیں وہ اکیلے ہیں، بلکہ پوری سکھ قوم ان کے ساتھ ہے. اور انشاءاللہ آپ اپنی حرکتوں سے باز آ جائیں. ہم پاکستانی قوم بہت جذباتی قوم ہے اور اپنے دین اپنے ملک کے لیے جان لے بھی سکتے ہیں اور دے بھی سکتے ہیں. بالکل ایسے کیا